बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। सबकी बेगमें उन्हें तंग करती हैं और कभी कभी खुशी का बायस भी बनती हैं, कभी कभी उनकी फरमाइशें होती हैं अनोखी भी, मुख्तलिफ भी। पिछले दिनों मेरी बेगम ने भी एक अजीब सी फरमाइश की और कहा कि मुझे एक बहुत अच्छे कागज़ का खूबसूरत और मोटा रजिस्टर ला के दीजिए और साथ 406 407 कोई पेन का नंबर था वो ला के दीजिए, गोल निब का और कटा हुआ। तो मैंने लिहाज में नहीं पूछा कि क्या करना है। ज़ाहिर है बच्चों के रजिस्टर और तरह के होते हैं, तो उसको बुनियादी तौर पर पेंटिंग का शौक़ है, वो पेंटिंग करती है, पर ये रजिस्टर पेंटिंग के लिए तो काम नहीं आने वाला था। और मैं खैर गया बाज़ार, जाके मैं लेके आया। तो 2-2.5 दिन के बाद मैंने देखा कि वो अपने जो वर्क स्टेशन है वहाँ पे बैठी, कुरान पाक सामने खोला हुआ और कुरान पाक लिख रही है। तो मैंने उसकी तरफ देखा, उस लिखे हुए को देखा। चूँकि वो काफ़ी माँ याकूत साहब के पास जाती रही है और उनसे उसने ट्रेनिंग भी ली, पेंटिंग की भी और ख़ताती की भी। पर ये जो शौक़ था, मैं तो सोच के एक दफ़ा रुक गया, परेशान हो गया कि ये जिस काम को लेके शुरू हुई है तो ज़्यादा 30 सिपारे हैं और काफ़ी वक्त लगेगा। अब पिछला कोई 1 हफ़्ता गुजरा है, जब मेरी सुबह आँख खुलती है तो वो लिख रही होती है, खाना वाना पका के खिला के मेहमानों को फ़ारग से वक्त मिला तो वहाँ लिख रही होती है, रात को सोने से पहले भी वो अपने बेड पे बैठे भी उसको लिख रही होती है। मैंने डरते डरते उससे पूछा कि आखिर क्या वजह है, तुमने ये इतने बड़े काम को हाथ डाला है। तो उसने मुस्कुराते हुए सूरह यूनुस खोली और उसकी आयत 61 निकाल के मेरे सामने कर दी। खातिन हज़रात, वो आयत पढ़ के तो दिल मेरा भी खुशी से निहाल हुआ और बाग बाग हुआ। रब ने उसमें जो बात फरमाई है, कहा कि और तुम जिस हाल में होते हो या कुरान में से कुछ पढ़ते हो या तुम लोग कोई और काम करते हो, जब उसमें मसरूफ़ होते हो तो हम तुम्हारे साथ होते हैं। और तुम्हारा परवरदिगार है जो ज़र्रा बराबर किसी चीज़ को भी जानता है, उससे पोशीदा नहीं है, ना ज़मीन में और ना आसमान में। खातिन हज़रात, आप सोचिए कि एक खातून अगर अपने रब की कुर्बत पाने के लिए उसने उसकी किताब को पढ़ने के साथ साथ ये सोचा कि जितनी देर मैं लिखती रहूँगी उतनी देर मेरा दिल ना सिर्फ उस तरफ रहेगा बल्कि मेरा रब ख़ुद बराह रास्त मुझको देख रहा होगा। ये जो हमारे सियाने कहते हैं कि जब तुमने चाहते हो कि अल्लाह से बात करो तो सजदा करो, जब तुम चाहते हो कि अल्लाह तुमसे बात करे तो कुरान पाक पढ़ो। मुझे ये बिल्कुल यूनिक चीज़ लगी और मैंने उस लम्हे सोचा कि हमारी तारीख़ में कितने वो खुशबख्त लोग होंगे कि जो कैलीग्राफ़ी करते थे और वो पाकिस्तान में, ईरान में, तुर्की में, ये सारा जो इलाका है इसमें बहुत सारी ख़वातीन भी रहीं, बहुत सारे मर्द भी रहे और कुछ ने तो अपनी ज़िंदगी, अपनी जायदादें इसमें वक्फ़ कर दी। शेख अहमद सरहिंदी, जिनको बरसग़ीर में बहुत मुकाम और मर्तबा हासिल है, कहा जाता है कि ये अकबर के ज़माने में बहुत इन्होंने लोगों को, जब इल्हाद फैल रहा था और लोग दीन से दूर हो रहे थे और माशी तौर पे पिस रहे थे और समाजी, ये अकबर का ज़माना था तो बहुत बेरहरवी फैल रही थी। तो तब इन्होंने कुछ चीज़ों को बहुत बतौर ख़ास लोगों को इस तरफ रग़बत किया। लाइक इन्होंने कहा कि जब तुम किसी काम में लगे होते हो, चाहे वो कारोबार हो, अगर तुम शरीयत के मुताबिक करते हो तो वो तुम्हारा ज़िक्र है। इस तौर पे तुम घर पे बैठे हो, दुकान पे बैठे हो, किसी जगह भी, तो हालत ज़िक्र में रहो, अल्लाह से जुड़े रहो तो वो तुम्हें मजबूती अता कर। शेख साहब के जो खतूत हैं, इनके दोस्तों के नाम, उन्होंने तारीख़ में बड़ा मुकाम पाया। तो कुछ ख़त मैंने पढ़े और मैंने सोचा कि उसमें से कुछ झलकियाँ मैं आपको दूँ। लाइक एक ख़त जो इन्होंने महमूद पहलवान के नाम लिखा, उसमें लिखा कि हर वो शय जो तुम्हें अल्लाह की याद से गाफिल कर दे वो दुनिया है, और जो गैर अल्लाह में तुम्हें मशगूल कर दे वो दुनिया है। चाहे वो माल हो, चाहे वो दौलत हो, जाहो हशम हो, सरवत हो या नंगो नामूस हो। और याद रखो, जो चीज़ दुनिया से मुताल्लिक़ है वो इंसान के हक़ में बलाए जान है, और दुनिया वाले जब तक दुनिया में रहते हैं परेशान रहते हैं और मरने के बाद फिर उन्हें हसरत, नदामत के अलावा कुछ हासिल नहीं होता। चंद लाइनें हैं लेकिन कितना बड़ा सबक है। और मुझे आज असल में 2 वजह से ये याद आया जिस वजह से मैं आपसे बात कर रहा हूँ।
ایک تو اتفاق سے اپنی اہلیہ سے آج اس موضوع پہ بات ہوئی، دوسرا میرے آج ایک ملنے والے جو کونسلنگ کے لیے تشریف لائے تھے، انہوں نے کہا کہ میں بہت اچھا اور کامیاب بزنس مین ہوں، میری بزنس کا جو میگنیچیوڈ ہے وہ بہت اچھا ہے، ہر وہ سہولت میرے پاس ہے، پر میرا دل خالی ہے خوشی سے، اعتماد سے، ایمان سے۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ جتنی دولت میرے پاس ہے، جتنی خوشی میرے پاس ہے، کچھ اختر صاحب کچھ ایسا کریں کہ میرا دل بھی اسی خوشی سے، ایمان سے، اعتماد سے بھر جائے اور مجھے راحت محسوس ہو، مجھے جو خالی پن ہے جو میرے اندر نہ رہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میرے دل کے اندر کچھ تقویٰ بھی آئے۔ تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ جانتے ہیں تقویٰ کیا ہوتا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں، حضرت عمر کا قول میں نے سنا ہوا، جس میں انہوں نے فرمایا تھا کہ جب تم جھاڑیوں میں سے گزرو تو جس جھاڑی سے تمہیں اس پہ چونکہ کانٹے بھی ہوتے ہیں تو وہاں تم اپنا دامن سمیٹ لیتے ہو، تو انفیکٹ یہی تقویٰ ہے، جہاں آپ انسان غلطیوں سے، گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے تو وہ تقویٰ ہے۔ تو میں نے انہیں کہا کہ میں آپ کو ایک اس سے ملتی جلتی ایک اور چیز بتاتا ہوں۔ وہ شیخ احمد سرہندی کا ایک خط ہے جو انہوں نے مرزا عبد الرحیم خان خانِ خانہ کو لکھا تھا، اور اس میں انہوں نے لکھا کہ بندہ اگر اپنے اوپر 10 باتیں لازم کر لے تو یہ راہ تقویٰ سے مقام تقویٰ تک چلا جائے گا۔ انہوں نے عبد الرحیم خانِ خانہ کے نام خط میں لکھا کہ تم اگر 10 چیزیں اپنے اوپر واجب کر لو تو تم مقام تقویٰ پہ چلے جاؤ گے اور کمال تقویٰ تم کو حاصل ہوگا۔ اس میں پہلی بات یہ تھی کہ تم اپنی زبان کو دوسروں کی چغلی اور غیبت سے یوں سمجھو محفوظ کر لو، منع کر لو، اور دوسری بات یہ تھی کہ لوگوں سے مسخری نہ کرنا۔ مسخری میں انسان کئی دفعہ حدود سے گزر جاتا ہے اور لوگوں کی دل آزاری ہو جاتی ہے۔ تیسرا فرمایا کہ ہمیشہ حرام سے بچے رہو، یعنی جس چیز پہ تمہیں گمان بھی ہو کہ یہ حرام ہو سکتی ہے، چونکہ حرام آپ کے رزق کو بھی، آپ کے اعمال کو بھی، عبادات کو، سبھی کو ضائع کر دیتا ہے۔ چوتھا فرمایا کہ ہر وقت اللہ کے احسانات کو یاد رکھو اور اس کا اعتراف کرتے رہا کرو۔ پانچواں فرمایا کہ جو دولت رب تمہیں دیتا ہے اس کو اسی کی راہ میں لوگوں پہ خرچ کیا کرو، یہ تمہاری مقام کو، تمہارے مرتبے کو اور بڑھا دے گا۔ پھر فرمایا کہ اپنے لیے دنیا کی بڑائی نہ طلب کیا کرو اور اپنی نمازوں کی اور اپنی عبادت کی حفاظت کیا کرو۔ اور آخری بات فرمائی کہ مسلمانوں کی جماعت کے نظام کے ساتھ جڑے رہو تاکہ کوئی بھیڑیا تم کو اچک نہ لے۔ خاتون حضرات، یہ برسوں پہلے انہوں نے یہ باتیں لکھی تھیں۔ ہر عہد کی اپنی اپنی ضرورتیں ہوتی ہیں، اپنا اپنا جو سمجھے چیلنجز ہوتے ہیں، پر کچھ چیزیں ایسی ہیں جو سدا بہار ہوتی ہیں۔ وہ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کہی ہوں، وہ حضرت عمر فاروق نے کہی ہوں، وہ شیخ احمد سرہندی نے کہی ہوں، ہم سنی اور پڑھی انہی باتوں سے بنتے ہیں اور ہمارا دل بھی انہی کے ساتھ سنبھلتا ہے۔ وہ لوگ جو اپنے رب سے جڑنا چاہتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ میرا اسپریچول خانہ خالی میں کیا کروں، تو میں کبھی ان سے یہ نہیں کہتا کہ تم جا کے کسی جنگل میں نکل جاؤ، کوئی تصوف میں ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو جاؤ اور تم اپنے آپ کو کسی چلے میں ڈالو۔ انفیکٹ اللہ نے تو بہت آسان وہ رکھا۔ سورہ یونس کی جو آیات ہم نے آج پڑھی، جب آپ اس کا ذکر کرتے ہو، جب آپ اس کے بارے میں سوچتے ہو، جب آپ اس کے بارے میں لکھتے ہو اسی کے لکھے ہوئے لفظوں کو، تو اتنا تو اس کا اپنا کہنا ہے کہ میں تمہارے سامنے ہوتا ہوں۔ اور جب رب سامنے ہو تو آپ سوچیں کہ دنیا کی کون سی عزت ہے، کون سی قدر ہے، کون سی نعمت ہے، کون سا تقویٰ ہے جو آپ سے دور ہو جائے۔ ان ساری چیزوں کو لینے کے لیے، ان کا کمال لینے کے لیے، جہاں انسان اپنی نیت کو ٹھیک کرتا ہے، جہاں اپنے ارادے کی مرمت کرتا ہے، جہاں اپنے زندگی کے ویژن کو بڑا کرتا ہے، صرف اپنے لیے جیتے رہنا، صرف اپنے لیے کھانے پینے، پہننے اوڑھنے اور سفر اور رہنے کی چیزوں کو ڈیزائن کرتے رہنا، یہ تو بہت ہی جانوروں والی زندگی ہے۔ پر جب آپ اس سے آگے اٹھتے ہیں تو پھر آپ لوگوں کا بھلا بھی کرتے ہیں، پر اس لیے نہیں کہ لوگ آپ کو آپ کا نام کریں، آپ کو نامور بنائیں، پر اس لیے کہ رب یہ چاہتا ہے کہ اس کے بندوں پہ کرم کیا جائے، ان کو آسانیاں دی جائیں، ان کی خدمت کی جائے۔ اور چوتھا جو سب سے اہم ہے، جو ہم بھول جاتے ہیں، میں نے اپنے اسی دوست سے بھی یہ کہا کہ تمہاری زندگی میں اطمینان اور خوشی اس لیے کم ہے کہ تم اپنے وقت کو دیکھو، اوقات کو دیکھو۔ 24 گھنٹے میں 8 گھنٹے تم سوتے ہو،
باقی جو تمہارے جتنے وقت ہیں اس میں سے 10-12 گھنٹے تم اپنے کام کو دیتے ہو جہاں سے تمہیں نفع آتا ہے، پیسے آتے ہیں. باقی جو وقت ہے اللہ کے لیے اگر تم وقت کو نکالتے ہو تو چند منٹ ہیں، گھنٹے نہیں ہیں. تو جس نے دلوں کا اطمینان دینا ہے وہ دل میں آئے گا تو اطمینان ہوگا، اس کا ذکر زبان کرے گی تو دل میں اطمینان جائے گا. سو زندگی میں خوشی نہیں آ سکتی، سکھ بھی نہیں آ سکتا جب تک دل میں رب نہیں آتا. تو رب کو لانے کے لیے دل کا آمادہ ہونا، دل کا آرزو مند ہونا. وہ جو کسی نے کہا تھا اب تو آجا، اب تو خلوت ہو گئی. تو جب تک آپ اللہ کے لیے چاہت نہیں کریں گے، میں خوش بخت ہوں آج جو میں نے تینوں چیزیں دیکھیں اور سنیں اور شیئر کی. کبھی کبھی کچھ معمولی سی چیزوں سے بھی آپ کا دن بہت عمدہ ہو جاتا ہے. ہمارے سارے پیارے جو ہماری زندگی کو خوشی سے بھرتے ہیں، رب ان سب کو سلامت رکھے اور ہماری زندگی کو بھی کمال تقویٰ پہ اور مقام تقویٰ پہ لے کے جائے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.